صلي على سيدنا ومولانا محمد اللهم صلي على سيدنا وشفيعنا محمد اللهم صلي على سيدنا Thank you.
ആരും ചെഫോടെ ചേഞ്ച് ആണ്. Jannat pe
کو زندہ کیا، جس نے آقا کی سنت کو پہلا دیا، سیدی صدر الدین شاہ پہلا کو سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام، شمع بزم ہدایت پہلا کو سلام، خدمت کی خود سی کہے صدر الدین شاہ، وہ صدر الدین شاہ بھی جا پوری تھی شاہ، جن کی ہے ادا سنت مصطفیٰ، ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ، سیدی صدر الدین شاہ پہلا کو سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام، شمع بزم ہدایت پہلا کو سلام، اللهم صل على سيدنا شفيعنا نبينا كريمنا مرشدنا مولانا محمد وبارك وسلم. الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بالله برحمه راز نياز مجد سيد المرسلين حبيب رب العالمين احمد مجدبا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم. اللهم لا تحرمنا شفاعته في الدنيا والدنيا والاخره. بالله برحمه راز نياز مجد اسد الله الغالب امام المشارق والمغارب حضرت علي ابن ابو طالب كرم الله وجهه رضي الله تعالى عنه. الى برمة راس نياز حضرة سيد السعادات امام حسن رضي الله تعالى عنه. الى برمة راس نياز حضرة سيد السعادات امام حسين شهيد رضي الله تعالى عنه. الى برمة راس نياز حضرة امام الهمام حسن رضي الله تعالى عنه. الى برمة راس نياز حضرة سيد السعادات امام زين العابدين رضي الله تعالى عنه. الى برمة راس نياز حضرة اللهم صل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
المجاهدين نبيين صديقين الشهداء والصالحين رضوان الله تعالى عليهم اجمعين جرون المقدسات وفهم تدخل القرناء بلا قصور بالقصور حضرات ابو بكر الصديق رضي الله تعالى عن جرون المقدسات وفهم تدخل القرناء بلا قادة ولا حضرت ولا كرامة في الغوث قادة رضي الله تعالى عن جرون المقدسات وفهم تدخل القرناء بلا سيد خادة غريب نواز رحمة الله عليه روح المقدسات وفهم تدخل القرناء بلا سيد خادة بند نواز جيس ودرار بلان فرباس رحمة الله عليه روح المقدسات وفهم تدخل القرناء بلا حضرت سيد بالي شهيد قطع رحمة الله عليه روح المقدسات وفهم تدخل القرناء بلا سيد مولانا شاه صاحب الله رحمة الله عليه روح المقدسات وفهم تدخل القرناء بلا سيد المقدسامي بتنين المقدسات عليه روح المقدسات وفهم تدخل القرناء بلا حضرت بتنين مريدين متقدين محبين من تمام جروح المقدسات وفهم تدخل القرناء غمس دور القرناء زمین اور آسمانی آفتوں بلیا سے محفوظ کر دیں بیماریں تو صحت کاملہ عاجل نصیب فرما حضرت کی عظمت و تبسم سے مولا جو لوگ آ رہے ہیں صحیح سلامت اپنے گھر لوٹنا نصیب فرما سفر کے برے حادثوں سے ان کی حفاظت عطا کر دیں اللہ تیرے ولی کامل محبوب الہی کے صدقے سے مولا جن کے بارگاہ پر ہم حاضر ہیں مولا ان کے صدقے سے مولا ہماری زندگی میں انقلاب عطا کر دے ہماری جان مال عزت آبرو مکان و دولت ہر چیز کی حفاظت عطا فرما اللہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے صدقے سے ہم تمام لوگوں کو نیک اور ایک بننا نصیب فرما ہم تمام لوگوں کا اولیاء اللہ بچانے والا بنا دے یہاں جو لوگ خدمت کر رہے ہیں ان اعلیٰ مقام نصیب فرما حضرت کے فیضان سے فیض یاب کر دے مولا جو پردہ نشین خواتین آ چکی ہیں مولا ان تمام لوگوں کی جائز مقاصدوں میں مرادوں میں بھرپور کامیابی نصیب کر دے مولا ان کی تمام دلی مرادوں کو قبول فرما دے ہمیں جو لوگ مولا بیمار انہیں صحت دے دے مولا ہمیں جن کے ماں باپ ضعیف ہیں ان کی عمر میں دراز کی عطا فرما اگر مرحوم ہیں تو کامل مغفرت کر دے پورے قیامت تک ہونے والے عذابات کو اٹھا لے جنت الفردوس میں درجات کی بلندیاں نصیب فرما اللہ خود کار آقا کے ہم پر شفاعت کبری نصیب فرما آب کوثر کا جام پینے والا بنا دے اس ولی کامل کی بارگاہ پر ہم حاضر ہیں مولا ان کے صدقے سے ہمیں جنت میں جانا نصیب فرما ان کے صدقے سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے ان کے صدقے سے ہمیں نیک بننا نصیب فرما ان کے صدقے سے نمازوں کے پابند کرنے والا بنا اللہ رسول سے بے انتہا عشق و محبت کرنے والا بنا بڑے چھوٹوں کا ادب و احترام کرنے والا بنا ہر ایک اولیاء اللہ کے عشق و محبت کرنے والا بنا بعد و کینہ تکبر و حسد سے ہم سب کو محفوظ کر دے آخرت کی تیاری کرنے والا بنا عمر کے سامان تیار کر رکھنے والا بنا مولا ہر ایک گناہ سے بچنے والا بنا اللہ صاحب دل کو عمر میں دراز کی عطا فرما یہ صحت و عافیت عطا فرما مقاصد میں بھرپور کامیابی نصیب فرما اللہ یہاں پر جتنے بھی لوگ آ چکے ہیں تمام لوگوں کے دلوں میں جو بھی دعائیں ہیں مقاصد ہیں تمنائیں ہیں ان تمام تمناؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما دے اگر حاضری میں غلطی ہے تو معاف کر دے مالیہ میں غلطی ہے تو معاف کر دے بولنے میں غلطی ہے تو معاف کر دے ہم ناپاک ہیں زبان ناپاک ہے آمین کہنے میں غلطی ہے تو معاف فرما دے غلط سوچ لے کر آئیں تو ہماری اس غلطی کو معاف فرما دے اللہ ہمارے حاضری کو قبول فرما جو مانگا گیا ہے تیرے محبوب الہی کی بارگاہ پر اسے بھی عطا کر دے جو چھوٹ گیا ہے اسے بھی عطا کر دے دلوں کا حال تو جاننے والا ہے مولا دلوں میں جو بھی ہے ان تمام دعاؤں کو قبول فرما دے تو رحیم ہے سب پر رحم فرما تو کریم ہے سب پر کرم فرما تو غفور الرحیم ہے اگلی پچھلی کوتاہیوں کو غلطیوں کو گناہوں کو معاف فرما ہماری اس دعا کو حضور کے صدقے سے تمام صحابہ کے صدقے سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے صدقے سے غوث پاک کے صدقے سے خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے صدقے سے تمام نبیین صدیقین شہداء و صالحین کے صدقے سے جن کے بارگاہ پر ہم حاضر ہیں حضرت سید صدر الدین شاہ قادر رحمۃ اللہ علیہ کے صدقے سے ہمارے ماں باپ کے صدقے سے صاحب پیر کے صدقے سے اللہ ہماری اس دعا کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما دے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل على سيدنا شفنا نبينا كريمنا مرشدنا مولانا محمد ارسل صلواتك وعدد بعدناتك وبارك وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين المدد المدد يا علي مشكل كشالي المدد المدد يا علي مشكل كشالي المدد المدد يا علي مشكل كشالي المدد المدد يا دادا في حضرت صدر الدين شاه قاضي رحمه الله عليه المدد المدد يا حضرت ثاني دور الدين شاه قاضي رحمه الله عليه المدد المدد يا حضرت احمد الدين شاه قاضي رحمه الله عليه نصر كرم نصر کرم یا ولی اللہ نگاہ کرم نگاہ کرم یا ولی اللہ سب کا بیڑا پار فرما دیجئے یا ولی اللہ یا حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم غلامان غلام حاضر السلام جدہ پیر نسیہ صدر الدین شاہ قاضی رحمت اللہ علیہ وآلہ غلامان غلام حاضر السلام جدہ پیر حضرت سیہ صدر الدین شاہ قاضی رحمت اللہ علیہ وآلہ غلامانِ غلام حاضر تمام دادا پیر حضرت سے صدر الدین شاہ قاضی رحمۃ اللہ علیہ کے غلام مدد کن مدد کن یا دادا پیر صدر الدین پیا مدد کن مدد کن یا دادا پیر صدر الدین پیا مدد کن مدد کن یا دادا پیر صدر الدین پیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ
عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alif, Alif, Bol, Alif, B, K, K, Awal, Kali, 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 Kali,